ہم ابھی اس کیپیسٹی میں نہیں تھے کہ ہم کہیں پہ فزیکل آؤٹ کر لیں, کیونکہ ہمیں اس پہ بہت زیادہ انویسٹ کرنا تھا. ہم نے سمجھا کہ جو سوشل میڈیا ہینڈلس ہے جیسے انسٹاگرام ہے یا فیس بک ہے, وہاں پہ ہم ایزیلی لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں, اپنے پروڈکٹس ہم وہاں پہ اپ ڈیٹ کرتے ہیں, لوگوں تک وہ چیزیں پہنچ جاتی ہیں, ان کو کہیں پہ آنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. لیکن انٹرنیٹ جو ہے وہ ایک مین پرابلم ہے ہمارے اس میں, کہ ہمیں اس کی وجہ سے بہت پرابلم آتی ہے. لائک فار ایگزامپل کمیونیکیٹ کرنا ہوتا ہے ہمیں لوگوں کے ساتھ میں, اور ہمیں آرڈرز دیکھنے پڑتے ہیں اپنے کیا ہے کیا نہیں ہے. وی آلسو سفر, آر اون کمیونیکیشن آلسو سفرز, بٹ دین اگین از ڈن ان دا انٹرسٹ آف دا پبلک سیفٹی, پبلک سیکورٹی. وی ڈونٹ ڈو اٹ آؤٹ آف فن.